پاکستان کی سپر سٹار ماہرہ خان کو فیشن شو میں ریمپ واک کرنے پر شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، جبکہ صارفین ان کے واک کرنے کے انداز پر دلچسپ تبصرے بھی کر رہے ہیں۔ سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہے جس میں اداکارہ ماہرہ خان ایک فیشن شو میں پرجوش انداز میں واک کرتی نظر آئیں۔ تاہم مداحوں کو اداکارہ اور ماڈل کا یہ انداز بالکل پسند نہیں آیا اور انہوں نے ماہرہ خان کو شدید تنقید کا نشانہ بنا ڈالا۔ سپر سٹار کی جانب سے فیشن شو میں کی جانے والی منفرد کیٹ واک کی مختصر ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ اداکارہ کی جانب سے کی جانے والی منفرد کیٹ واک کی ویڈیو پر صارفین نے دلچسپ تبصرے کرتے ہوئے ان کی ریمپ واک کو واک نہیں بلکہ دوڑنا قرار دیا۔ ویڈیو وائرل ہوئی تو سوشل میڈیا صارفین اس پر مختلف تبصرے کرتے نظر آئے۔ تمام تبصروں میں کوئی بھی ماہرہ خان کی اس ریمپ واک کی تعریف کرتا نظر نہیں آیا۔ ایک صارف نے لکھا کہ انہیں لگا ماہرہ خان اڑنے لگی ہیں۔ شوبیز سوشل میڈیا پیجز کے مطابق ماہرہ خان نے معروف انٹرنیشنل کلاتھنگ برانڈ کے لیے کیٹ واک کی، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کے بعد صارفین نے دلچسپ تبصرے کیے۔ زیادہ تر صارفین نے ماہرہ خان کی ریمپ واک پر مزاحیہ تبصرے کرتے ہوئے ان کی واک کو دوڑنے اور اڑنے کا مترادف قرار دیا۔ صارفین نے لکھا کہ اداکارہ مزید کچھ دیر کے لیے اسی طرح دوڑتی تو یقینی طور پر گر جاتی۔ کچھ مداحوں نے لکھا کہ یہ تو ڈانس کرتے ہوئے دکھائی دیتی ہیں۔ بعض افراد نے سوال کیا کہ اس کو واک کون کہتا ہے۔ کچھ افراد نے ماہرہ خان کو عمر کا تانہ بھی دیا، جبکہ بعض افراد نے لکھا کہ وہ ریمپ واک کے نام پر اوور ایکٹنگ کر رہی ہیں۔ عائشہ وسیم نامی صارف نے ماہرہ خان کی ریمپ واک پر تبصرہ کرتے ہوئے لکھا کہ اسے واک کون کہتا ہے، جبکہ نورین خان نے لکھا کہ ماہرہ خان واک کر رہی ہیں یا ڈانس کرتے آ رہی ہیں۔ ایک صارف نے لکھا کہ ماہرہ اوور ایکٹنگ کر رہی ہیں۔ ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں ناقدین نے ماہرہ کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ ایسا لگ رہا ہے کہ ماہرہ کشتی لڑنے آ رہی ہیں۔ کئی صارفین نے ماہرہ خان کو پاگل بھی قرار دیا تو کسی نے کہا کہ ایسا لگ رہا ہے کہ ماہرہ خان گرنے والی ہیں۔ ایک صارف نے تو حد ہی کر دی اور لکھا، باجی کو سپرنگ لگ گئے ہیں، ٹیکی نہیں رہی۔ یاد رہے کہ یہ پہلی مرتبہ نہیں جب ماہرہ خان کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہو۔ اس سے قبل بھی اداکارہ کو کئی مرتبہ تنقید کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے، آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔